الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقضوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبح وأدبر السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم صراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام تمام تعریفیں اور ہر طرح کی حمد و ثنا ہر قسم کی بڑائی اور میری اور آپ سبھی حضرات خواتین کی تمام طرح کی عبادتیں صرف اور صرف اس اللہ تبارک و تعالیٰ کا حق ہے جس نے ہمیں اپنی بندگی کے لیے پیدا فرمایا اور جس کی بندگی میں ہماری اور آپ کی زندگی کا گزرنا ہماری زندگی کا مقصد بھی ہے سب سے بڑا کارنامہ بھی ہے اور سب سے بڑا کمال بھی ہے درود و سلام ہو نبی آخر الزمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر جنہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کو بڑی قربانیوں کے ساتھ بڑی محنت کے ساتھ اور سب سے بڑھ کر پوری پوری امانتداری کے ساتھ ہم اور آپ تک پہنچایا تاکہ ہم دنیا اور آخرت کے اپنے معاملات میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی رہنمائی اللہ تعالیٰ کی بھیجی ہوئی تعلیمات اور اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی ہدایات کے مطابق زندگی گزار سکیں اور دنیا میں بھی کامیاب ہوں اور آخرت میں بھی کامیابی حاصل کر سکیں حاضرین جمعہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں انسان بنا کر دنیا میں پیدا کیا ہے انسان دو
چیزوں کا مرکب ہوتا ہے، ایک انسان کا جسم، اس کا بدن، اور دوسری چیز ہے انسان کی اپنی روح. اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ انتظام فرمایا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے روحوں کو آسمان پر پیدا فرمایا، اور جسموں کی تخلیق اللہ تبارک و تعالیٰ نے، یہ جو جسم آج ہمارے اور آپ کے ہیں، ان کو اللہ نے ماں کے پیٹ کے اندر بنایا. آدم علیہ السلام کے جسم کو بھی اللہ نے مٹی کے ذریعے آسمانوں پر بنایا، لیکن عام انسانوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ماں کے پیٹ میں جسم عطا کیا، ان کی تخلیق فرمائی ہے. ہماری اور آپ کی زندگی میں ہم اور آپ کو جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی کرنی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی جو عبادت کرنی ہے، یہ عبادت کا فریضہ اسی دنیا میں رہ کر اور اسی دنیا کے مسائل اور معاملات سے نمٹ کر اور انہی مسائل میں الجھ کر اور انہی مسائل میں صبح و شام اپنی گزار کر ہم اور آپ کو اللہ تعالیٰ کی بندگی کرنی ہے. ایک ایسی حقیقت ہے جو ہم سب اچھی طریقے سے جانتے ہیں، اور ہماری اور آپ کی زندگی میں یہ سب جو ہے ہمارے مشاہدے میں چیزیں موجود ہیں. لیکن آج میں آپ کے سامنے جو بات رکھنا چاہتا ہوں وہ ایک بنیادی اور بڑی ہی اہم بات ہے. آج کا یہ معاشرہ اور آج کا ہمارا اپنا یہ سماج اور ہماری یہ سوسائٹی جس رخ پر جا رہی ہے، جس طرف اس کی توجہ ہے، اور ان کے اپنے جو معمولات ہیں، ان کی صبح و شام کے جو حالات ہیں، وہ مشہور آپ کو ایک بہت بڑی حقیقت سے واقف کرواتے ہیں، بہت بڑی حقیقت کا پتہ دیتے ہیں کہ آج کے انسان کی محنت، اس کی اپنی کوشش صرف اور صرف اپنے جسم کو آرام پہنچانے، اپنے جسم کی ضرورتوں کو پورا کرنے، اپنے جسم کے لیے آسانیاں پیدا کرنے اور اپنے جسم کی لذتوں اور خواہشوں کا سامان ہم پہنچانے کے لیے آج انسان کوشش کر رہا ہے. آج آپ دیکھ لیجئے ہماری اور آپ کی زندگی کی جو فکر ہے اور عام انسانوں کی زندگی کی جو فکر ہے، وہ کس بات کے لیے آج انسان فکر مند ہے، آج انسان کس کے لیے پریشان ہے، کیوں آدمی آج محنت کرتا ہے، اور اس کی زندگی میں جو بھی مصروفیات ہیں ان کا محور اور مرکز کیا ہے. آپ یہ بات اچھی طریقے سے دیکھیں گے، بہت سارے تو ایسے ہیں کہ ان کی زندگی میں جسم ہی جسم ہے، جسمانی ضرورتیں ہی سب کچھ ہیں، یا بہت تھوڑے سے ہی. لیکن کچھ لوگ ایسے ہیں جن کو پتا ہے کہ جسم کے علاوہ ایک اور چیز ہے جسے ہم اپنی روح کہتے ہیں، اس کی اپنی بھی ضرورتیں ہیں. لیکن پتہ ہونے کے باوجود یہ سچائی یہ ہے کہ آج ایک انسان کی محنت اپنے روح سے زیادہ اپنے جسم کی ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے ہو رہی ہے. یہی وجہ ہے کہ لوگوں کے پاس پیسے کی کمی نہیں، سکون کی کمی ہے، لوگوں کے پاس اچھی عمارتوں کی کمی نہیں ہے، لیکن گھر کے اندر رہنے کا جو سکون ہے وہ سکونوں سے میسر نہیں. آج انسانوں کے پاس وسائل بہت ہیں، لیکن وسائل سے زیادہ آدمی آج مسائل میں الجھا ہوا، اس کی زندگی پریشانیوں میں گھری ہوئی ہے، اور وہ صبح اٹھتا ہے تو پریشان ہو کر اٹھتا ہے، شام سوتا ہے بستر پر تو پریشانیوں کو اپنے ساتھ لے کر سوتا ہے، نہ نیند آرام کی نہ دن چین کا. یہ آج کے انسان کی ایک بہت بڑی سچائی ہے. ایسا کیوں ہے بھائیو؟ اس لیے ہے کہ انسان جب تک خود کو نہیں پہچانے گا، خود کی واقعی ضرورتوں کا اندازہ نہیں لگائے گا، اور ان ضرورتوں کو صحیح راستوں سے پورا کرنے کا انتظام نہیں کرے گا، زندگی اسی ڈگر پہ چلے گی، یہی مسائل ہوگی، یہی بے اطمینانی ہوگی، یہی پریشانی ہوگی، یہی سکون کی تلاش ہوگی، آج آدمی پریشان ہوگا. آج آپ جانتے ہیں دنیا کا ایک بہت بڑا مسئلہ ایک انڈسٹری ہے جس کو جو ہے ہنسی مذاق کی کہیے یا پھر جو ہے آپ کامیڈی کی دنیا کہیے، آج لوگوں کو ہنسانا ایک پروفیشن بن چکا ہے. آج لوگوں کو آپ تسلی دیں، لوگوں کے لیے سکون کا سامان پہنچانے کا ذریعہ بنے، آج ایک انڈسٹری ہے باقاعدہ. لوگ کوشش کرتے ہیں کہ کسی بھی طریقے سے میں لوگوں کو ہنساؤں، اور وہ پروگرام جو لوگوں کو ہنسنے ہنسانے کا کام انجام دیتے آج سماج میں ہر جگہ مقبولیت حاصل کر رہے ہیں. کیوں؟
اس لیے کہ لوگوں کو لگتا ہے کہ انسان کو جو دماغ میں سکون میسر نہیں، دل میں سکون میسر نہیں، جو بے اطمینانی کی زندگی گزر رہی ہے، اس بے اطمینانی کو اطمینان سے بدل نہیں سکتے، کم از کم تھوڑی دیر، گھنٹہ، دو گھنٹے، چار گھنٹے ہنس بول کر، ہنسی مذاق میں گزار کر شاید سکون میسر آ جائے۔ سچائی یہ ہے کہ یہ ہنسنے والے چہرے بھی کتنے ہیں، یہ ہنسنے ہنسانے والے بھی کتنے ہیں کہ مجلس سے اٹھنے کے ساتھ پھر پریشانیوں میں گر جاتے ہیں۔ آئیو اس ساری باتوں کے ذکر کرنے کا بنیادی مقصد کیا ہے؟ مقصد یہ ہے کہ ہم اور آپ اپنے آپ کو پہچانے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں روح اور جسم کا مرکب بنایا۔ آج جو انسان آپ کے سامنے کھڑا ہے، چاہے میں ہوں، چاہے آپ ہو، کوئی بھی انسان جو اس روح زمین پہ چلتا پھرتا نظر آتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے جسم عطا کیا ہے اور اللہ تعالیٰ نے اس کے اندر ایک روح رکھی ہے۔ جس طرح انسان کے جسم کی ضرورتیں کھانا ہے، پینا ہے، آرام ہے، انسان یہ ساری ضرورتوں کا محتاج ہے، اس کے بغیر انسان کا جسم بیمار پڑ جاتا ہے، کمزور ہو جاتا ہے، اس کے بغیر آدمی اپنے آپ کو تھکا تھکا سا محسوس کرتا ہے۔ یہ جسمانی ضرورتوں کی بات جتنی اچھی طریقے سے سمجھ میں آتی ہے، بالکل ہو بہو آپ کی بھی جان لیجئے کہ آپ کی اپنی روح کی بھی ضرورت ہے، آپ کی اپنی روح کی ضرورت ہی ہے۔ ان ضرورتوں کو پہچانیے، اپنی روح کو پہچانیے، اپنی روح کی ضرورتوں کو پہچانیے اور پہچان کر ان ضرورتوں کو بھی پورا کرنے کی کوشش کیجئے کہ جو بندہ اپنی روح کی طرف سے غافل ہوتا ہے وہ دنیا کا بہت بڑا عقل مند ہو کر بھی نادان اور ناسمجھ ہی انسان واقع ہوتا ہے، وہ دنیا کا دولت مند ہو کر بھی حقیقت میں بہت بڑا فقیر اور محتاج انسان ہے، اور دنیا کے بہت سارے وسائل رکھنے کے باوجود سچ یہ کہ زندگی کے سب سے بڑے مسئلے سے وہ دو چار انسان ہے۔ اپنی روح کو پہچانی ہے، اور بدقسمتی یہ ہے کہ اس دنیا کے اندر جینے والے وہ کافر جو اللہ پر ایمان نہیں رکھتے، وہ کافر جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ شرک کرتے ہیں، جن کا تعلق غیر اللہ سے جڑا ہوا ہے، وہ اگر اپنی روح کی طرف سے غافل ہوتے ہیں تو شاید کہیں نہ کہیں سمجھ میں آتا ہے کہ انہیں روح کی پہچان نہیں ہے۔ لیکن افسوس اس وقت ہوتا ہے کہ جو مسائل ان غیر مسلموں کے ہیں وہی مسائل آج ہمارے مسلمانوں کے ہیں، جن مسائل کو لے کے غیر مسلم کو آپ پریشان دیکھتے وہی مسائل ہو بہو بسا اوقات ان سے کہیں زیادہ مسلمان پوری مسائل میں آپ پریشان دیکھتے، تو تعجب ہوتا ہے کہ وہ تو روح کی پہچان سے محروم ہے، یہ انسان تو اپنی روح کو جانتا ہے، یہ مسلمان ہے، یہ جانتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے روح کے نام پہ چیز دی ہے، پھر کیوں یہ اپنی روح کو وہ غذا دینے میں اور وہ جو ہمت اور طاقت جو اسے قوت دینی چاہیے وہ دینے میں کیوں ناکام نظر آتا ہے۔ آئیو آج آپ کے سامنے میں دراصل اسی نقطے کو سامنے لانا چاہتا ہوں۔ آج ہماری زندگی میں دسیوں مسائل ہیں، ہماری زندگی میں بے دینی کا مزاج ہے، ہماری زندگی میں سکون نہیں ہے، ہماری زندگی میں مسائل ہیں، ہمارے گھر بار میں رشتوں کا احترام ہے، ساری چیزوں کے پیچھے اگر ایک بنیادی وجہ اگر آپ تلاش کریں گے تو یہ بنیادی وجہ یہی ہے کہ ہم اپنی روح اور روح کی ضرورتوں سے غافل ہیں، جسم اور جسم کی ضرورتوں ہی کے لیے جینا سیکھ لیا ہے ہم نے، اور غیروں کی دیکھا دیکھی، لوگوں کو دیکھ کر ہم نے دنیا کو سکھانے کے بجائے دنیا سے سیکھنے والے اس طرح بنے کہ جو خیر تھا اسے گوا دیا، جو شر تھا اسے ہم نے اپنا لیا ہے۔ میرے بھائیوں اپنی روح کی ضرورتوں کو پہچانی ہے۔ قرآن مجید اگر آپ پڑھیں گے، قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کافر کو مردہ کہا ہے، اَوَمَنْ كَانَ مَيْتًا فَأَحْيَيْنَا، اللہ نے کافر کو مردہ کہا، کیوں؟ اس لیے کہ کافر وہ ہے جس نے اپنی روح کی ضرورت کو نہیں پہچانا۔ یہ روح آسمانوں پر پیدا کی گئی، اللہ تبارک و تعالیٰ سے تعلق جڑے گا تبھی واقعی معنوں میں اسے اس کی زندگی ملے گی، اور روح کو زندگی ملے گی، روحانی زندگی اصل ملے گی اللہ تبارک و تعالیٰ سے تعلق جوڑ دے گی۔ وہ انسان جو اللہ تعالیٰ کا کافر ہوتا ہے، وہ انسان جو اللہ تعالیٰ کے علاوہ غیر اللہ سے جڑ جاتا ہے، وہ انسان اللہ تعالیٰ سے کٹ جاتا ہے، اللہ نے ایسے انسان کو کافر کہا، اللہ تعالیٰ نے ایسے انسان کو مردہ کا، اَوَمَنْ كَانَ مَيْتًا فَأَحْيَيْنَا، وہ جو مردہ تھا تو جسے ہم نے زندہ کیا، یعنی کافر تھا تو ہم نے اسلام کی ہدایت دی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بات کہی۔ میں کیا مسئلہ آپ کے سامنے لانا چاہتا ہوں، آپ کی جو زندگی اس جسمانی زندگی سے بڑی آپ کی اپنی روحانی زندگی، آپ کی اپنی روح کا زندہ ہونا ضروری ہے، آپ کی روح مر نہ جائے، کمزور نہ ہو جائے، یہاں تک کہ اس روح کو ایمان کی دولت سے آدمی زندہ کرتا ہے، اور یہ روح واقعی معنوں میں زندگی پاتی ہے ایمان کی دولت سے، اور جس قدر بندہ
اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی عبادت تعلق باللہ میں زندگی گزارتا جاتا ہے، یہ روح طاقتور سے طاقتور اور مضبوط ہوتی جاتی ہے اور اس کا تعلق اللہ تبارک و تعالیٰ سے جڑتا جاتا ہے، یہ روح اور اونچی سے اونچی اٹھتی چلی جاتی ہے اور پھر انسان کی زندگی میں وہ مقام آتا ہے کہ جہاں روح اطمینان کی زندگی جینے والی روح بن جاتی ہے، وہ روح بن جاتی ہے جس کے بارے میں اللہ نے فرمایا یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیہ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی، کہ وہ نفس جو نفس مطمئنہ ہے، وہ نفس جو نفس مطمئنہ ہے، جو پرسکون ہے، جس روح کے اندر ٹھہراؤ ہے، جس نفس کے اندر سکون ہے، اطمینان کی دولت سے بھرا ہوا نفس ہے، ارجعی الی ربک راضیہ مرضیہ، تو اپنے رب کی طرف لوٹ جا اس حال میں کہ تو اس سے راضی ہے، وہ تجھ سے راضی ہے، فادخلی فی عبادی میرے بندوں میں داخل ہو جا، وادخلی جنتی اور میری جنت میں داخل ہو جا، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے کہا جائے۔ بھائیو آدھی بات آپ سمجھ لیں کہ جس طرح ایک جسم ماں کے پیٹ سے پیدا ہوتا ہے نا تمام کمزور سا ہوتا ہے، اسے کھلا کر پلا کر اسے آرام دے کر اس کی سہولتیں فراہم کر کے ہم اس جسم کو بڑا کرتے کرتے جاتے یہاں تک ایک صحت مند اور تنومند نوجوان بن کر ایک جسم ہمارے سامنے کھڑا رہتا ہے، میری اور آپ کی روح بھی اسی قسم کی تربیت اور اسی قسم کی غذا کی محتاج ہے، اسی قسم کی غذا کی محتاج ہے، اور جب تک ہم اور آپ اس روح کو وہ غذا نہیں دیں گے، وہ تربیت نہیں دیں گے، یہ روح بھی ترقی نہیں کرتی۔ یہی وجہ ہے کہ بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو جسم کے اعتبار سے تو بہت بڑے ہو گئے لیکن آج بھی ان کی روح بچوں کے بچہ کی بچہ ہے، بچکانا روح لے کر اپنی زندگی میں جیتے، آج بھی وہ حقیقی معنوں میں بڑے نہ ہو سکے، نہ ان کے دل کے اندر اور نہ ان کے دماغ کے اندر، نہ ان کی زندگی کے اندر وہ پختگی نظر آتی ہے جو ایک انسان اپنی روحانی زندگی جی کر حاصل کرتا ہے۔ بھائیو انسان کی روح کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو جلا بخشی ہے، جو زندگی عطا کی ہے، اس زندگی کو بندہ جب سنبھالتا ہے اور سنبھال کر جب اس کی ضرورتوں کو پورا کرتا رہتا ہے تب جا کر یہ روح مطمئن بنتی ہے، سکون اطمینان میں جینے والی بنتی ہے، اور آج کی دنیا کو جس سکون کی تلاش ہے وہ دراصل اسی روح کے اندر ہے۔ اسی لیے آپ دیکھیے ہمارے اپنے ملک کی پہچان ہے، اس ملک کے اندر مغربی ممالک سے، یورپ اور امریکہ کے مختلف ممالک سے، دنیا کے کونے کونے سے ایسے لوگ جن کی زندگی میں ساری آسائشیں میسر ہیں، ساری دولت موجود ہے، ساری سہولتیں موجود ہیں، خوشحالی ہے، سب کچھ ہے، دنیا کی آزادی ہے، کوئی پابندی نہیں، ہر شوق پورا کر سکتے ہیں، لیکن وہ بے چین ہو کر سکون کی تلاش میں یہاں آتے ہیں، اور یہاں آ کر کبھی کسی سادھو کے آشرم میں، کبھی کسی مندر کے مندر میں، اور بسا اوقات کسی مزار کے آستانے میں جا کر بیٹھ کر وہ سکون تلاش کرتی ہے۔ وجہ کیا ہے؟ ان کو پتا ہے کہ اصل میں ہمیں جو روح جو سکون چاہیے وہ روحانیت میں ملتا ہے، دنیا کی آسائشوں میں نہیں ملتا ہے، دنیا جانتی ہے اس حقیقت کو۔ اسی لیے آپ دیکھیں دنیا کے اندر خودکشی کرنے والے جو لوگ ہیں ایک تو وہ لوگ ہیں جو مسائل سے پریشان ہو کر خودکشی کرتے ہیں، لیکن خودکشی کرنے والے دنیا میں جو ممالک ہیں اس وقت آپ کو پتا ہے نمبر باقاعدہ جاری ہوتے ہیں، کتنے لوگوں نے خودکشی کی، کتنے لوگوں نے کن اسباب سے خودکشی کی، آج دنیا کا ہر ملک اپنے ملک کے اعداد و شمار جاری کرتا ہے۔ آپ یہ بات دیکھ لیجیے اور ہم نے یہ جائزہ لیا، اسی بنیاد پر آپ کے سامنے یہ بات کہہ رہے ہیں کہ دنیا کے وہ ممالک جو خوشحال سمجھے جاتے ہیں، وہاں وہ ممالک جو غریب سمجھے جاتے ہیں، غریب ممالک کے مقابلے میں خوشحال سمجھے جانے والے ممالک کے اندر خودکشی کا گراف بہت زیادہ ہے۔ لوگ سمجھتے ہیں آدمی فقر و فاقے سے پریشان ہو کر خودکشی کرتا ہے، لوگ سمجھتے ہیں ضرورتوں سے پریشان ہو کر خودکشی کرتا ہے، ایسے لوگ بہت کم ہیں۔ اسی لیے دنیا میں جو غریب ملک شمار کیے جاتے ہیں وہاں خودکشی کرنے والوں کا ریشو یا ان کا تناسب کم ہے بنسبت اس کے کہ جو لوگ خوشحال ہیں جن کے پاس سب کچھ ہے۔ وجہ کیا ہے؟ وہ روحانی سکون سے محروم ہے۔ میرے بھائیوں بھائیوں میں مسلمان آپ بڑے خوش قسمت ہیں کہ یہ دین اسلام آپ کے روحانی سکون کا انتظام کرتا ہے، آپ کے جسم سے بڑھ کر آپ کی روح کے سکون پہنچانے کا سامان اسلامی شریعت نے اپنے اندر کر کے رکھا ہے، اس سامان کو تلاش کر کے اپنانے کی کوشش کرو، اور جس دن یہ نصیب ہو جائے گا نا سر پہ چھت پوری نہیں ہوگی، نیند سکون کی آپ کو آئے گا،
مسائل زندگی میں بہت کچھ ہوں گے لیکن آپ کے دماغ پہ کبھی کوئی دباؤ اور ڈپریشن آپ کے دماغ پہ کبھی نہیں آئے گا. آپ کی زندگی میں پریشانیاں ہوگی، کمی ہوگی، محرومی آپ کی زندگی میں ہوگی، لیکن پھر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ سے شکایت کے بجائے شکر گزاری کا جذبہ ہی آپ کے اندر غالب رہے گا. شرط یہ ہے کہ اسلام نے جو آپ کو روحانی زندگی جینے کی تعلیم دی ہے، جسم کے تقاضوں کو دور کر کے نہیں، ان کو بھی پورا کرو، لیکن جسم کے ساتھ بلکہ جسم سے بڑھ کر اپنی روح کے تقاضوں کو پورا کرنے کی کوشش کرو. یہ جو اسلام نے کہا، اس تقاضے کو اگر سمجھ گئے، اس دنیا کے اندر آپ وہ سکون دیکھیں گے جس سکون کی تلاش میں ساری دنیا پریشان ہے. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ ایک بڑا پیارا جملہ کہا کرتے تھے، کہتے تھے کہ ان فی الدنیا جنتا من دخلها دخل جنۃ الاخرہ ومن حرمها حرم جنۃ الاخرہ. کہتے تھے دنیا میں ایک ایسی جنت ہے کہ وہ اس جنت میں جو داخل ہوگا وہ آخرت کی جنت میں بھی داخل ہوگا، اور جو آدمی دنیا میں اس جنت سے محروم کر دیا جائے گا وہ آخرت کی جنت سے بھی محروم کر دیا جائے گا. کون سی جنت ہے؟ کہتے تھے سکون اطمینان کی وہ دولت جو ایمان کے بعد ایک مومن کو نصیب ہوتی ہے، ایک مومن کو اس کے ایمان کے کمال یا اس کے ایمان کے بلند درجوں پہ جانے کے بعد جو سکون اطمینان کی دولت ملتی ہے، یہ دنیا کی گویا جنت ہے. اور جو دنیا کے اندر سکون اطمینان کی اس جنت میں جائے گا وہ آخرت میں بھی اللہ تعالیٰ کی جنت میں جائے گا، اور دنیا کے اندر جو اس جنت سے محروم ہو جائے گا وہ آخرت کی جنت سے بھی محروم کر دیا جائے گا. مقصد کیا ہے؟ وہ بتانا یہ چاہتے ہیں کہ لوگوں اس مسئلے کو سمجھو کہ تمہاری اپنی جسمانی ضرورتیں ہیں پوری کرو کہ اسی دنیا میں جی کر تمہیں آخرت کمانی ہے، لیکن تم اس دنیا کے لیے نہیں ہو، اور تمہیں اللہ نے صرف جسم کا سے نہیں بنایا، تمہارے اندر اللہ نے روح رکھی ہے، اس روح کے تقاضوں کو بھی سمجھ کر پورا کرنے کی کوشش کرو. یہ اسلامی شریعت کی تعلیم ہے. حاضرین گرامی، جو بات مجھے آپ کے سامنے بنیادی طور پر ذکر کرنی تھی ابتدائی طور پر، وہ یہ ہے کہ آج میری اور آپ کی زندگی کا بڑا ہی اہم ایک مسئلہ ہے کہ ہم اپنی روح کی طرف سے غافل ہیں، اپنی روحانی ضرورتوں کو نہیں پہچانتے، اور پہچانتے بھی ہیں تو اس کی ضرورتوں کو پورا کرنے کی فکر نہیں کیا کرتے. سوال یہ ہے کہ جب ہم یہ مان رہے ہیں کہ روح کی بھی ضرورتیں ہیں تو پھر وہ کیا ضرورتیں ہیں؟ قرآن و سنت میں کیا ہمیں بتلایا گیا ہے کہ ہم اپنی روح کو وہ کون سی غذا دیں، اپنی روح کو وہ کون سی چیزیں دیں کہ جس کی وجہ سے یہ روح واقعی معنوں میں نفس مطمئنہ کے درجے تک پہنچ سکے، یہ روح جسم کے اندر رہتے ہوئے جسم کے آرام کا بھی اور جسم کے ساتھ خود کے آرام کا بھی انتظام کر سکے. وہ کیا تعلیمات ہیں جو قرآن و سنت میں مجھ کو اور آپ کو دی گئی ہیں؟ بچے کچھ وقت میں آپ کے سامنے بڑی تیزی سے صرف چند اشاروں پہ اتفاق کرتا ہوں، اس لیے کہ وہ اجازت نہیں دیتا کہ ساری تفصیلی باتیں ذکر کروں، لیکن میں جو باتیں آپ کے سامنے ذکر کر رہا ہوں نکات کی شکل میں، ان نکات پر آپ تفصیل کے ساتھ اہل علم سے آپ سن سکتے ہیں، آپ پڑھ سکتے ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں. دیکھیے، پڑھیے، سنیے اور ان ضرورتوں کو پورا کرنے کی کوشش کیجیے کہ روح کی غذا اگر صحیح ہو جائے تو پھر روح کی تربیت صحیح ہوگی، اور روح کی تربیت صحیح ڈھنگ سے اگر ہو جائے پھر دنیا کی کامیابی سے ہم کنار اور آخرت میں بھی اللہ تعالیٰ کے پاس ہم کامیاب ہو جائیں گے. بھائیو، کیا ضرورت ہے؟ روح کی ضرورتیں کیا ہیں؟ یاد رکھنا میرے بھائیو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے روح کو آسمانوں پہ پیدا کیا، جسم کو انسان کے، عام انسانوں کے جسم کو اللہ تعالیٰ نے زمین پر ماں کے پیٹ میں اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا. بعض اہل علم نے ایک بڑی پیاری بات یہاں کہی، وہ یہ کہتے ہیں جسم کو اللہ تعالیٰ نے زمین پر پیدا کیا تو جسم کی ضرورتیں بھی اللہ تعالیٰ نے زمین ہی میں مہیا کر دی. اسی زمین سے اناج اگتا ہے، اسی زمین پر آسمان سے برسنے والا پانی جمع ہوتا ہے یا زمین سے ابل کر باہر آتا ہے، یہی زمین سے اگنے والا اناج اور یہاں موجود ہوا، یہاں موجود پانی، یہی سب چیزیں مل کر انسان کی جسمانی ضرورتوں کو پوری کرتے ہیں. زمین کا جسم ہے اور زمین پہ اللہ نے پیدا کیا، زمین پر اللہ نے اس کی ضرورتیں پورا کی، اور انتقال کرنے کے بعد زمین ہی میں دفن کر کے اس کو ختم بھی کیا جاتا ہے. پھر عالم برزخ ہے، برزخ کی زندگی کے معاملات اپنی جگہ، لیکن دنیاوی اعتبار سے جسم زمین کا، زمین پہ اللہ نے اس کے انتظامات فرمائے. اس کے مقابلے میں اللہ نے روح کو آسمانوں پہ پیدا کیا اور اس روح کو اللہ تعالیٰ انتقال کے بعد آسمان پر بھی پہلے اٹھاتے ہیں. مرنے کے بعد انسان کی روح کو آسمان کی طرف ہی پہلے پہل لے جایا جاتا ہے، پھر علیین اور سجین میں اس کو رکھا جاتا ہے. تو اہل علم نے کہا جب یہ آسمان والی ہے تو اللہ تعالیٰ نے روح کی ضرورتیں بھی آسمان سے پوری کی، روح کی ضرورتیں بھی اللہ تعالیٰ نے
آسمان سے پیدا کی, اللہ تعالیٰ نے آسمان سے بھیجی ہیں, ان ضرورتوں کو آپ وہیں تلاش کریں, انہی تعلیمات میں تلاش کریں جو اللہ تعالیٰ نے آسمان سے بھیجی ہیں. آپ دنیا میں عقل مند نہیں سمجھے جائیں گے اگر آپ نے روح کا سکون دنیا کی چیزوں کے اندر تلاش کیا. دنیا کا سکون اگر آپ روح دنیا کا سکون اگر آپ اگر آپ روح کا سکون اگر آپ دنیا کی ضرورتوں میں تلاش کریں گے آپ عقل مند نہیں سمجھے جائیں گے. اور بالکل اسی طرح روحانی ضرورتوں کو پورا کرنے میں مشقت کا سامنا ہو اور آپ کہیں کہ نہیں مجھے مشقت نہ ہو تو ہو نہیں سکتا کہ یہ دنیا نہیں, یہ آسمان سے آنے والی ہدایت سے جڑا ہوا مسئلہ. بھائیوں جب آتے ہیں جن سے ہم اور آپ اپنی روح کو اس کی غذا بنا سکتے ہیں اور اس کو ہم ترقی دے سکتے ہیں اور اپنے آپ کو ایک پرسکون زندگی جینے والا بنا سکتے ہیں, سب سے پہلا ذریعہ ہے کہ اس روح کو علم کی ضرورت ہوتی ہے. علم روح کی ضرورت. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کہا طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم, ہر مسلمان پر علم کا حاصل کرنا فرض ہے. علم کی ایک متعین مقدار ہے, تھوڑی سی مقدار ہے لیکن بڑی ضروری ہے. یہ علم ہر انسان کو حاصل ہونا چاہیے کہ اس کے بغیر انسان کی روح ترقی نہیں کر سکتی. یہ کون سا علم ہے؟ علم نے لکھا وہ علم جو آپ کو اللہ کی پہچان دے, وہ علم جو آپ کو اپنے نبی کی پہچان دے, وہ علم جو آپ کو اسلام سے واقف کروائے, وہ علم جو آپ کو اپنی زندگی کے مقصد سے واقف کروائے, اور وہ علم جو آپ کو اس دنیا میں جینے کی بنیادی معلومات دے, حرام و حلال کی تمیز دے سکے. علم انسان کی روح کی بنیادی ضرورت ہے. ہمارا اگر پوچھ لیں دنیا کے اندر انسان کی بنیادی ضرورتیں کیا ہے, لوگ کہتے ہیں روٹی کپڑا مکان انسان کی بنیادی ضرورت ہے. روٹی کپڑا مکان انسان کی بنیادی ضرورت ہے اور یہ دنیا کہتی ہے, اسلامی شریعت کہتی ہے روٹی کپڑا مکان یہ تمہاری اپنی جسمانی ضرورتوں کے لیے تو ضروری ہے لیکن تمہاری روح کی ضرورتیں اس سے ذرا الگ ہیں. اور ان میں سب سے پہلے نمبر پر بات آتی ہے وہ علم, وہ صحیح علم جو آپ کو اللہ کی معرفت دے, اللہ کی پہچان دے, آپ کو اپنی زندگی کا مقصد بتلائے اور آپ کو اس زندگی میں جینے کا سلیقہ دے, وہ علم آپ کو حاصل کرنا چاہیے. سبحان اللہ. دیکھیے آپ قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے شرک کو اور مشرکین کو کئی القاب سے اللہ تعالیٰ نے ان کا تذکرہ کیا ہے, مشرکوں اور شرک کا تذکرہ. ایک لقب اللہ تعالیٰ نے مشرکوں کو جاہل کا بھی دیا. اللہ نے فرمایا قل افغیر اللہ تأمرونی اعبد ایھا الجاہلون, اے جاہلوں کیا تم مجھے اس بات کا مشورہ دیتے ہو یا حکم دیتے ہو, درخواست کرتے ہو کہ میں اللہ تعالیٰ کو چھوڑ کر غیر اللہ کی عبادت کروں, اللہ کے علاوہ غیر اللہ کی عبادت کروں؟ اور اگر ایسا کوئی تم بھی پیغام دے رہے ہو یہ تمہاری جہالت کا پتہ ہے, یہ تمہارے جاہل ہونے کا ثبوت ہے. اس لیے کہ اگر علم ہوتا تو تم اپنی روح کی ضرورت کو پہچانتے کہ یہ روح اللہ سے جڑ کر ہی واقعی معنوں میں ثبوت پا سکتی ہے, اللہ سے کٹ کر یہ ہمیشہ بے چین رہے گی پریشان رہے گی. میرے بھائیوں روح کی سب سے پہلی ضرورت ہے انسان کی زندگی کے اندر علم ہے, علم سے رشتہ ہو. اور جیسے میں نے کہا علم کی ایک مقدار وہ ہے جو ہر مسلمان پہ فرض ہے, وہ کون سی مقدار ہے؟ اللہ کی پہچان, معرفت اور اللہ کی کیا حق ہم پر واجب ہے, نبی پر ایمان اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پہچان اور نبی کی کیا حق ہم پر ہے, دین اسلام کے بنیادی واجبات اور فرائض سے واقفیت جو مجھ کو اور آپ کو حرام و حلال سے واقف کروائے, اپنے فرائض اور واجبات سے آگاہ کروائے, اتنی کم از کم معلومات ہر مسلمان پہ فرض ہیں. لیکن یاد رکھنا میرے بھائیوں علم جتنا تم حاصل کرتے جاؤ گے, علم کے جتنے اونچے درجے پر آ جاؤ گے آپ کی روح اسی قدر زیادہ پرسکون ہوتی جائے گی, روحانی سکون آپ کو اتنا ہی زیادہ ملتا جائے گا. سبحان اللہ. سلف صالحین میں سے حضرت سفیان رحمۃ اللہ یعنی بڑی پیاری بات کہا کرتے, کہتے تھے اہل علم میں سے کہتے تھے کہ ہم علم والے ہم علماء جس سکون اطمینان میں زندگی جی رہے ہیں اگر ان بادشاہوں کو پتا چل جائے کہ اس میں کتنا سکون ہے, ہم سے یہ سکون لینے کے لیے یعنی وہ خود بھی اس سکون میں جیے, اس کے لیے اگر ان کو تلواروں سے لڑنا بھی پڑتا تو ہم سے لڑنے کے لیے وہ تیار ہو جاتے. کہتے لجادلونا بالسیوف, اگر ان کو پتا ہو جائے کہ ہم علم والے کیسی سکون کی زندگی جیتے تو یہ دنیا والے یہ دولت مند یہ بادشاہ یہ حکمران ہم سے لڑتے کہ یہ سکون انہیں بھی میسر ہو جائے. بتانے کا مقصد کیا ہے؟ وہ کہنا یہ چاہتے کہ دولت کی کثرت سے وہ سکون نہیں ملتا جو علم کی کثرت اور علم کی زیادتی سے اللہ تبارک و تعالیٰ عطا فرماتے ہیں.
ظاہر بات ہے کہ وہ علم ہے جو علم کے ساتھ عمل کی دولت سے جڑا رہے. عالم باعمل کو اللہ تبارک و تعالیٰ جو سکون جو اطمینان اور اطمینان نفس سے نوازتے کہیں اور نہیں نوازتے. بھائیوں یہ روح کی سب سے پہلی ضرورت ہے کہ علم سے اپنے آپ کو مالا مال کریں, اور جتنا آپ کے اندر علم بڑھتا جائے گا اسی قدر زیادہ آپ کی روح کے اندر سکون اطمینان کے دولت پنپنے لگے گی. یہ پہلی ضرورت ہے. دوسری ضرورت جس سے انسان کی روح کو غذا ملتی ہے یا جو چیز انسان کی روح کی غذا بنتی جس سے انسان کو سکون ملتا ہے وہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر. اللہ تبارک و تعالیٰ کا کثرت سے ذکر کیا کرو. اللہ کا ذکر کیا ہے, کئی چیزیں اللہ تعالیٰ کے ذکر میں داخل ہوتی ہیں, تفصیل کا وقت نہیں, لیکن آپ یہ بات جان لیں کہ ہر وہ بات جس سے اللہ تعالیٰ کی یاد آپ کے زبان پر آئے, آپ کی زندگی میں اللہ کی یاد کی جو بھی شکل ہو, یہ ذکر انسان کی روح کی غذا ہے, انسان کی روح کی غذا ہے, اور اس سے انسان کو سکون اطمینان کی دولت ملتی ہے. اللہ نے فرمایا الا سن لو بذکر اللہ تطمئن القلوب, اللہ تعالیٰ کے ذکر ہی سے دلوں کو سکون نصیب ہوتا ہے, روحوں کو وہ سکون آپ کو اللہ تعالیٰ کے ذکر میں ملے گا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسی بات کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا تھا مثل الذي يذكر الله والذي لا يذكر الله كمثل الحي والميت, وہ آدمی جو اللہ کا ذکر کرتا ہے اور وہ آدمی جو اللہ کا ذکر نہیں کرتا, ان دونوں کی مثال زندہ اور مردے کی ہے. اللہ کا ذکر کرنے والا زندہ ہے اور اللہ کے ذکر سے غافل رہنے والا مردہ ہے. زندگی کے اندر سکون اگر چاہیے اللہ تعالیٰ کا بکثرت ذکر کیا کرو, خوب اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کیا کرو کہ اس سے زندگی کے اندر سکون اطمینان ملتا ہے. اور اس کے مقابلے میں اللہ نے کیا فرمایا, اللہ نے فرمایا وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِ فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا, جو آدمی میرے ذکر سے منہ موڑتا ہے, جو شخص میرے ذکر سے منہ موڑتا ہے فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا, تو اسے ایسی زندگی ملتی ہے جس زندگی کے اندر انقباض کی کیفیت ہے, پریشانی ہے, بے اطمینانی ہے, بے چینی ہے, بے کلی ہے, ایسی بے چینی سے بھرپور زندگی اس آدمی کو ملتی ہے جو اللہ تعالیٰ کے رحمان کے ذکر سے منہ موڑتا ہے. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي, جو میرے ذکر سے اعراض کرے گا, رخ پھیرے گا, فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا, دکھ بھری زندگی اس کا مقدر ہے. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا. میرے بھائیوں سکون روح کا تلاش کرنا چاہتے ہو اللہ کے ذکر میں تلاش کرو. آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی روح کے اندر وہ اطمینان اترے جو آپ چاہتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کا ذکر کریں. سبحان اللہ, علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ ایک مومن کی زندگی میں ذکر کی اہمیت کو بیان کرتے ہوئے بڑی پیاری مثال دی. ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ مومن اگر ذکر سے دور ہو جائے تو اس کی روح ویسے ہی تڑپتی ہے جیسے مچھلی کو پانی سے نکال کر آپ باہر ڈال دے تو بے چین رہتی ہے. انسان کی روح کو سکون ملتا ہے اللہ تعالیٰ کے ذکر سے. میرے بھائیوں سچائی یہ ہے کہ شاید ذکر سے غفلت کے نتیجے میں ہم اور آپ کے دل اس مقام پہ پہنچ چکے ہیں جو اس بے چینی کو محسوس بھی نہیں کر پائے. ورنہ اگر ذکر کی لذت کا پتہ چل جائے, ذکر کے فائدوں کا اندازہ ہو جائے, ذکر کے اثرات کا اندازہ ہو جائے, شاید وہ بے اطمینانی جو ابن قیم نے مثال دے کر بیان کی کہ بن پانی کی تڑپ کی مچھلی کی جو کیفیت ہوتی ہے شاید میری اور آپ کی روح اتنی بے چین رہے اگر ہم محسوس کر سکیں, اگر ہم اندازہ لگا سکیں. بھائیو یہ دوسری چیز ہے جس سے روح کو غذا ملتی ہے, روح کو سکون پہنچانے والی یہ چیز ہے, آپ اس کا اہتمام کریں, اللہ تبارک و تعالیٰ کا بکثرت ذکر کیا کریں. تیسری چیز جس سے مجھ کو اور آپ کو میری اور آپ کی روح کو غذا ملتی ہے, جو میری اور آپ کی روح کی غذا ہے, وہ خاص طور پر نماز ہے. نماز اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت ہے, نماز اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت ہے, لیکن حقیقت میں وہ دوسری طرف میری اور آپ کی روح کی غذا ہے. جس آدمی کو آپ نماز کا پابند دیکھیں گے, نماز اگر آپ پوری یکسوئی کے ساتھ پڑھتے ہیں, پوری یکسوئی کے ساتھ نماز پڑھتے ہیں, سکون ایسا اترتا ہے جیسے محسوس ہوتا ہے کوئی چیز آسمان سے اتر کے ہمارے دل و دماغ پہ اترتی جا رہی ہے. آج بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ نماز ہم بھی پڑھتے لیکن ہمیں تو اس کا تجربہ نہیں ہوتا. کسی صاحب نے بڑا پیارا جملہ کہا کہا جن لوگوں کو نماز پڑھنے سے سکون نہیں ملتا ان کو چاہیے کہ نماز ذرا سکون سے پڑھا جائے. سکون کے ساتھ اگر ہم نماز پڑھنے لگے نا, یہ نماز ہمارے اور آپ کے نفس کے اندر ایسا سکون اتارے گی
और रूह को वो ताकत देगी कि हम और आप अंदाजा नहीं लगा सकते। सिर्फ दो बातें आपके सामने नकल कर दो, नबी अलैहिस्सलाम ये कहा करते थे, जुड़िलत कुर्रतु आईनी फिस्सला, मेरी आंखों की ठंडक नमाज में रखी गई है। ये आंखों की कौन सी ठंडक है? ये वही सुकून है, वही इत्मीनान है। रूह को अगर नमाज के जरिए आप निजा पहुंचाएंगे, तो नमाज अगर आप पाई करेंगे तो रूह को जो इत्मीनान नसीब होगा वो इत्मीनान किसी और जरिए से शायद हासिल हो, आप इसको समझिए। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत बिलाल रजी अल्लाह तआला अन्हु से अक्सर कहा करते थे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहा करते थे, अकीमिस सलात या बिलाल अरिहना बिहा, ऐ बिलाल नमाज कायम करो, यानी अजान दो, अजान कहो और हमारे नफ्स को सुकून पहुंचाओ, राहत पहुंचाओ। नमाज में मेरी और आपकी रूह की बहुत बड़ी चीज है। और आज हमारा मामला ये है कि हम दुकान में कारोबार में इतने उलझे हुए हैं कि नमाज के लिए आ नहीं सकते, आते नहीं, या आते भी हैं तो आने से पहले जाने के फिक्र में आते, फिर शिकायत होती है, सुबह शाम मेहनत करता हूं, सुकून फिर भी मेरे घर में नहीं, मेरी जिंदगी में नहीं। और मिलेगा कहां से? जो नमाज तुम्हें सुकून पहुंचा सकती है, वो नमाज सुकून से पढ़ने की अगर तौफीक ना हो तो जिंदगी में सुकून इत्मीनान कहां से आए? भाइयों, नमाज रूह की सुकून का की बहुत बड़ी गिज़ा, रूह की बहुत बड़ी गिज़ा है। ये मेरी और आपकी नमाज, ये रब की बंदगी है, अल्लाह की इबादत है, लेकिन अल्लाह की इबादत होने के साथ साथ मेरी और आपकी रूह की गिज़ा है। अपनी रूह की इस गिज़ा को मुसलसल पहुंचाते रहने की कोशिश करो। और आप जानते हैं अल्लाह तबारक व तआला ने 50 नमाजें फर्ज की थी एक दिन में, दिन और रात में 24 घंटे में 50 फर्ज की थी, उनको लाकर 5 पर खत्म किया गया, 5 बाकी रखी गई। तो इसका मतलब ये हुआ कि कम से कम ये 5 नमाजें जरूरी है इंसान के लिए। अल्लाह ताला के लिए 50 करें 5 करें अल्लाह के लिए कोई फर्क पड़ने वाली बात नहीं। इसीलिए 50 से 5 तक लाने अल्लाह ताला को कोई फर्क नहीं पड़ता, नहीं पड़ा। लेकिन इंसान की जरूरत है, 5 वक्त की नमाज इंसान की जरूरत है, अल्लाह की इबादत है, लेकिन इंसान की जरूरत है, उसकी रूह की गिज़ा है। इस मसले को मुझको और आपको समझना चाहिए भाइयों। ये तीसरी चीज है जो मेरे और आपकी रूह की गिज़ा बनती है। चौथी चीज जो मेरी और आपकी रूह की गिज़ा बनती है वो है अल्लाह तबारक व तआला के कुरान से मेरा और आपका रिश्ता। कुरान मजीद से मेरा और आपका रिश्ता कैसा है? जिस कदर रिश्ता मेरा और आपका कुरान से मजबूत होगा, उसी कदर ये मेरी और आपकी रूह की गिज़ा बनेगा। ये कुरान मेरी और आपकी रूह की गिज़ा बनेगा। अब कुरान से ताल्लुक कैसा? कुरान पढ़ना, कुरान हिफ्ज करना, कुरान को बार बार दोहराना और कुरान को नमाजों में लंबी लंबी रकातों में पढ़ना, नमाज को लंबा करने के लिए लंबी किरात करना, और इतना ही नहीं उसके माने व मफाहीम को समझना और कोई सिद्धांत के मुताबिक समझ कर अमल करने की कोशिश करना, और उस पर अमल करने के साथ साथ दुनिया वालों तक इस कुरान को पहुंचाने की कोशिश करना। जो कुरान के हुकूक हैं इसका हमारी जिंदगी में जितना हिस्सा होगा, मेरी और आपकी रूह को उतनी ही ज्यादा फिजा मिलेगी। भाइयों, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद में मुखातब करते हुए कहा था, وكذلك اوحينا اليك روحا من امرنا, अल्लाह ने कहा कि हमने इसी तरह हमने आपकी तरफ रूह की वही की है। मुफस्सिरीन ने लिखा कि इस आयत में अल्लाह ने जिसे रूह कहा है वो कुरान है। अल्लाह ये कह रहे हैं कि हमने वही के जरिए आपको कुरान अता किया, लेकिन इस कुरान को खुद अल्लाह ताला ने रूह का नाम दिया है, ये बताने या समझाने के लिए कि ये कुरान ही आपकी रूह की असल गिज़ा है, ये कुरान ही आपकी रूह को उसकी हकीकत याद दिला सकता है, ये कुरान ही हकीकत में अल्लाह ताला से आपके ताल्लुक को जोड़ सकता है, आपकी रूहानी जिंदगी में आपके कुरान का बहुत बड़ा असर है। और कदालिक इलैहि रूह और कदालिक ओहैना इलैका रूहम मिन अम्रिना, हमने तुम्हारी तरफ रूह भेजी है, कुरान हमने तुम पर उतारा है, वही के जरिए भेजा है। मुफस्सिरीन किराम की जमात ने रूह से मुराद कुरान लिखा है, कुरान को अल्लाह ताला ने रूह का नाम दिया। मेरे भाइयों, कुरान से मेरा और आपका रिश्ता कितना है? हम और आप देखें, सुनने की आदत डालो, पढ़ने की आदत डालो, नमाजों में जरा रकातें लंबी करके जरा लंबी सूरतें पढ़ने की आदत डालो, अपनी नमाजों में फर्ज नमाज में इमाम पाबंद है कि जमात के लोगों का लिहाज करके ज्यादा लंबी भी ना पढ़ाए और बहुत ही मुख्तसर भी ना पढ़ाए, दरमियानी किस्म की नमाज पढ़ाए। लेकिन फर्ज के अलावा जितनी नफिल नमाजें सुनन है, नवाफिल है, इनमें बकसरत कुरान की तिलावत किया करो कि रूह की बहुत बड़ी गिज़ा है।
قرآن پڑھنا پڑھانا، سیکھنا سکھانا، اس کو سمجھنا، اس پہ عمل کرنا، یہ بہت بڑی چیز ہے. دنیا والے نہیں جانتے، دنیا والے قرآن کو صرف ثواب کمانے کا ایک ذریعہ سمجھتے. وہ ثواب کا ذریعہ بھی ہے، لیکن ثواب کا ذریعہ بننے کے ساتھ ساتھ وہ میری اور آپ کی روح کی غذا ہے، میری اور آپ کی روح کی ضرورت ہے. بھائیو، یہ چار چیزیں میں نے ذکر کی آپ کے سامنے. پانچویں ایک اور چیز مجمل ذکر کر کے میں اپنی بات سمیٹنا چاہتا ہوں. پانچویں چیز کیا ہے؟ پانچویں چیز ہے بالعموم مختلف قسم کی عبادتیں. یاد رکھنا میرے بھائیو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس روح کو دنیا سے اوپر اللہ تعالیٰ نے آسمانوں میں پیدا کیا ہے، تو اس روح کو اللہ تعالیٰ سے جوڑے رکھنے ہی میں اس روح کو سکون ملتا ہے. اس روح کو اللہ تعالیٰ سے جوڑے رکھنے ہی میں انسان کو سکون ملتا ہے. اور اس اعتبار سے ہر چھوٹی عبادت دوسری عبادت کے مقابلے میں چھوٹی ہوگی، لیکن آپ کی روح کی ضرورت کے اعتبار سے ہر عبادت غیر معمولی ہے. جو عبادت آپ کر سکتے ہیں، چلتے پھرتے سبحان اللہ الحمدللہ تسبیحات کے ذریعے، گھر بیٹھے کوئی نیک کام کر کے، کسی کو کوئی اچھی بات، عبادت کی جتنی شکلیں ہو سکتی ہیں اپنی زندگی کی عبادتوں کو بڑھانے کی کوشش کرو. بہت سارے حضرات یہ کہتے ہیں کہ ہم لوگوں کے ساتھ حسن معاملہ رکھیں گے نجات ہو جائے گی. یقیناً حقوق العباد سے آدمی کو جو ہے بہت بڑی نجات ملتی ہے، اس کی کوئی شک نہیں، لیکن روح کی اصل ضرورت اللہ تعالیٰ کی عبادتوں سے پوری ہوتی ہے. دنیا کے معاملات کے مقابلے میں عبادتوں کا ایک امتیاز یہ رہتا ہے کہ عبادتیں انسان کے اللہ سے بھی تعلقات کو مضبوط کرتی ہیں اور دنیا والوں سے بھی تعلقات کو مضبوط کرتی ہیں. آپ کو پتا ہے انسان اپنی میاں بیوی کے آپسی رشتے پہ غور کرے، یہ رشتہ بھی جسمانی رشتے سے زیادہ روحوں کا رشتہ بنتا ہے، تبھی نبھتا ہے، تبھی اس کے اندر پائیداری پیدا ہوتی ہے. ماں اور اولاد کا، والدین اور اولاد کا رشتہ بھی صرف ایک جذباتی رشتے سے آگے بڑھ کر وہ روحوں کا رشتہ بنتا ہے، تبھی جا کر والدین کی خدمت کا، ان کے احترام کا وہ جذبہ بھی پیدا ہوتا ہے، اور اپنے بچوں کی واقعی تربیت، ان کی اخروی نجات کی فکر والدین کے اندر پیدا ہوتی ہے. دنیا میں لوگوں سے آپ کے جتنے تعلقات ہیں، مفاد کے تعلقات سے اوپر اسی وقت ہو سکتے ہیں جب آپ کے تعلقات روحانی رشتے سے جڑ جائیں، آپ ان کی روح ایک دوسرے سے قریب ہو، ایک دوسرے سے ملنے والے ہو، تبھی آپ آگے بڑھتے ہیں. یقین مانو میرے بھائیو، یہ روح جس قدر زیادہ پاک ہوگی، ان رشتوں کے اندر اتنا ہی سدھار آئے گا، ان معاملات کے اندر اتنا ہی سدھار آئے گا. لیکن ان سب سے بڑھ کر روح کو جس قدر زیادہ عبادتوں میں آپ ڈبوئیں گے، جس قدر زیادہ عبادتوں میں اس کو ڈبو کر رکھیں گے، اسی قدر زیادہ یہ اللہ تعالیٰ سے قریب ہوگی، اور اللہ سے جس قدر زیادہ قریب ہوگی اسی قدر زیادہ سکون اطمینان کی دولت اسے حاصل ہوگی. آج عبادتوں میں کمی ہے، سکون میں کمی ہے. آج عبادتوں سے غفلت ہے، سکون اطمینان ہم سے دور نظر آتا ہے. عبادتوں کی طرف پلٹ کر آپ اپنی زندگی میں اندازہ لگے گا آپ کو کہ رفتہ رفتہ اللہ تعالیٰ سکون کی دولت سے مالا مال آپ کو کرتے چلے جائیں. میرے بھائیوں، یہ کچھ بنیادی میں نے پانچ چیزیں آپ کے سامنے ذکر کی ہیں جو روح کی غذا بنتی ہیں، جن کو روح کی غذا بننا چاہیے. لیکن ساتھ میں ایک دوسرا پہلو بھی آپ کے سامنے میں ذکر کرنا چاہتا ہوں. جسم کا کیا حصہ؟ روح کی جو غذائیں ہیں وہ تو روح کو ملے گی، کیا میرے اور آپ کے جسم کا بھی کوئی کردار ہے؟ یاد رکھنا میرے بھائیو، اللہ تعالیٰ نے میرے اور آپ کے جسم کو ہماری روح کا مسکن بنایا. ہماری روحیں انہیں جسموں کے اندر رہتی ہیں، انہیں جسموں سے جوڑ کر اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کے اندر ہم کو پیدا فرمایا ہے. اب یاد رکھنا کہ انسان جس ماحول میں رہتا ہے اس ماحول سے متاثر ہوتا ہے. آپ اگر کپڑے پہن کر کسی بدبودار علاقے سے گزریں گے، آپ گزر جائیں گے، لیکن آپ کے کپڑے پہ علاقے کا اثر نظر آئے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مثال دے کر کہا تھا کہ لوہار کے پاس اگر آپ بیٹھیں گے تو لوہار کی چنگاریاں آپ کے کپڑوں پہ لگے گی، یا اگر چنگاری لگ کے کپڑے کو دار نہ کر سکے تو کم از کم اس کی بدبو آپ کے کپڑوں میں آئے گی. بالکل یہی بات، جسم کو بھی آپ کو پاک رکھنا پڑے گا اگر آپ روح کو پاکیزہ رکھنا چاہتے ہیں. یاد رکھو، میں آپ کو دو اہم باتوں کی طرف توجہ دلانا چاہتا ہوں. میرے اور آپ کے جسم کی ضرورتیں بھی میری اور آپ کی روح پہ اثر انداز ہو سکتی ہیں. ہم اپنی روح کو اچھی غذا دینا چاہتے ہیں تو ساتھ میں اس بات کا بھی خیال رکھیں، پہلی بات کہ روح کی ضرورتوں کے مقابلے میں جسمانی ضرورتوں کو متوازن رکھیں، اسی قدر پورا کریں جتنی انسان کے جسم کے لیے ضروری ہے. جب انسان اپنی جسمانی ضرورتوں کو ضرورت سے زیادہ بڑھا کر پورا کرنے لگ جائے تو پھر یہ جسم روح کو دبانے والا، روح کو کمزور کرنے والا بن جاتا ہے. زیادہ کھانا، زیادہ جو ہے آدمی کا زیادہ سونا،
یہ آدمی کا زیادہ لذتوں میں ڈوبنا، اپنی خواہشات کو پورا کرنا، یا زیادہ دنیا کے لہو لعب کے اندر مشغول ہونا، یہ جسم کو تو بہت اچھا لگتا ہے، زیادہ کھانے میں آدمی کو ایک قسم کا نشہ محسوس ہوتا ہے، اچھا سونے میں، زیادہ سونے میں، ضرورت سے زیادہ سونے میں آدمی کو سکون اطمینان ملتا ہے، لیکن یاد رکھنا یہ چیزیں جسمانی ضرورتیں ضرورت سے آگے جب بڑھتی ہیں یہ براہ راست آپ کی روح پہ اثر انداز ہوتی ہیں۔ روح کو صحیح غذا دینے کے ساتھ جسم کو ایسی کیفیت میں رکھو جہاں وہ متوازن رہے، معتدل رہے، حد سے آگے بڑھ کر آپ کی روح کو متاثر نہ کر سکے، اس کا خیال رکھو۔ سبحان اللہ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی بات کی طرف توجہ دلاتے ہوئے آپ نے فرمایا، سنن ترمذی کی روایت ہے، آپ نے فرمایا ما ملا ابن آدم بعان شر من بطنی، آدم کے بیٹے نے اپنے پیٹ سے زیادہ برے کسی برتن کو بھرا نہیں۔ مطلب کیا ہے؟ حدیث کے اختتام میں سمجھ میں آ جائے گا۔ اللہ کے نبی نے فرمایا بحسب امرئ یا بحسب ابن آدم لقمات یقل شربا، آدم کے بیٹے کے لیے اتنے لقمے کافی ہیں جو اس کی کمر کو سیدھی رکھ سکے، جو اس کو اتنی طاقت دے سکے، جن کے سہارے دنیا میں جی سکے، اللہ کی عبادت کر سکے، اتنے کافی ہیں۔ لیکن اگر انسان اس سے زیادہ کھانا چاہتا ہے، چند لقمے جو اسے واجبی طاقت دے اس سے آگے اگر کھانا چاہتا ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا فَثُلُثٌ لِطَعَامِ وَن تھرڈ، ایک تہائی، ون تھرڈ حصہ پیٹ کا کھانے کے لیے رکھیے، وَثُلُثٌ لِشَوَابِ اور ان میں کا ایک حصہ، ایک تہائی حصہ پیٹ کا، ایک تہائی حصہ، ون تھرڈ حصہ پانی کے لیے رکھے پینے کے لیے، وَثُلُثٌ لِنَفَسِ اور اپنے پیٹ کا ایک تہائی حصہ بندہ جو ہے سانس لینے کے لیے باقی رکھے۔ بھائیو کھانے پینے میں اعتدال رکھو، بنیادی چند لقمے پہ بس کرو، اگر کر سکو یہ بہتر ہے، اس لیے کہ نفس زیادہ کھا لے انسان تو انسان کا نفس بوجھل ہو جاتا ہے، اور جب انسان کا نفس بوجھل ہو جاتا ہے، جسم بوجھل ہو جاتا ہے، تو پھر اللہ تعالیٰ کی عبادت میں اسے کمزوری محسوس ہونے لگتی ہے، روح کو غذا ملنے کے باوجود بھی وہ کمزور ہونے لگتی ہے۔ اس لیے اللہ کے نبی کی اس حدیث کا مطلب سمجھو، اللہ کے نبی نے کہا بھر پیٹ کھانا اسلام کی نظر میں ناپسندی، بھر پیٹ کھانا، ہمیشہ پیٹ بھرنے کے چکر میں رہنا، اللہ کے نبی نے کہا کوئی بھی برتن ابن آدم نے، آدم کے بیٹے نے اپنے پیٹ سے زیادہ برا نہیں بھرا، یعنی بھر پیٹ کھانا اسلام کی نظر میں ناپسندیدہ۔ ہاں اس کے مقابلے میں آپ کھانے میں توازن رکھیں، اس تفصیل کے مطابق جو ابھی ہم نے آپ کے سامنے ذکر کیے۔ بھائیو روح کی غذا کے معاملے میں جسمانی کی ضرورتوں میں اس کا خیال رکھیں کہ جسمانی ضرورتیں کھانا ہو، پینا ہو، آرام کرنا ہو، جسمان کی لذتیں وہ ایک اعتدال میں رہیں، توازن میں رہیں، وہ حد سے زیادہ بڑھائی نہ جائیں۔ جب انسان کی خواہشات، جسمانی ضرورتیں ضرورت سے آگے بڑھ کر پوری کی جائیں گی، لازمی طور پر وہ روح پر، روح کے تقاضوں پہ اثر انداز ہوگی۔ اور دوسری بات جو جسم کے تقاضوں سے متعلق ہے اور روح سے اس کا تعلق ہے، وہ ہے آپ کے پیٹ میں جانے والا لقمہ، اگر حرام کا لقمہ ہوگا وہ آپ کے جسم پر بھی اثر انداز ہوگا، آپ کی روح کو بھی دامدار کرے گا۔ لقمہ حلال ہمیشہ تلاش کیا کرو، بھوکے رہ جاؤ لیکن لقمہ حرام کو اپنے منہ تک آنے نہ دو، بھوکے رہ جاؤ لیکن حرام کا ایک روپیہ اپنے گھر کے اندر آنے نہ دو، بھوکے رہ جاؤ، کمزور رہ جاؤ، چھوٹی تجارت کر لو لیکن حرام اور ناجائز اور سودی معاملات میں ہاتھ نہ ڈالو، اس لیے کہ تمہاری اپنے حرام کی کمائی تمہارے جسم کو بھی متاثر کرے گی، تمہاری روح کو بھی دامدار کرے گی۔ میرے بھائیوں جسمانی تقاضوں کے سلسلے میں بھی اس بات کا خیال رکھو۔ سبحان اللہ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کی آیت اتاری اور مشرکوں کی یہ حقیقت بیان فرمائی کہ یہ لوگ جب روح کا اہتمام نہیں کرتے تو ان کی زندگی میں کیا ہوتا ہے؟ کہا کہ والذین یتمتعون ویأکلون کما تأکل الأنعام والنار مثوى لهم، کہا یہ کافر وہ لوگ ہیں یہ تمتعون خوب مزہ کرتے ہیں، زندگی انجوائے کرتے ہیں، مزہ لیتے ہیں خوب، وَيَأْكُلُونَ كَمَا تَأْكُلُ الْأَنْعَامُ جیسے چوپائے پیٹ بھر بھر کھاتے ہیں ویسے پیٹ بھر بھر یہ بھی کھاتے ہیں۔ بعض علماء نے اس آیت کی شرح کرتے ہوئے لکھا ہے کہ انسان اگر روح کے تقاضوں کو پورا کرے گا کھانے پینے میں بھی وہ اعتدال رکھے گا، اگر وہ کھانے پینے میں بے اعتدالی برتے گا تو بالکل جانوروں کی طرح بھر بھر کھانے کا اگر عادی ہو جائے گا۔ اللہ نے کہا ہے علم نے، اللہ تعالیٰ نے اس قرآن مجید میں اسے بہیمیت کا، یہ روح کے تقاضوں کو پورا کرنا نہیں، اپنے اندر کے جانور کے تقاضوں کو پورا کرنے والی بات ہے۔ میرے بھائیوں یہ اعتدال بھی باقی رکھو اور یہ حلال و حرام کی تمیز بھی باقی رکھو کہ یہ سیدھے آپ کی روح پر اثر انداز ہوگی۔ اور آخری بات جس پر میں خطبے کا اختتام کرنا چاہوں گا، میرے بھائیوں ہم نے روح کی ضرورت کو پہچانا، کیوں ضروری ہے روح کو غذا دینا یہ بھی پہچانا،
और वो क्या चीजें हैं जो मेरी और आपके रूह की रिजा बन सकती है, उनको भी सुना, और वो क्या चीजें हैं जिस्मानी जरूरतों में से जिनका लिहाज रखना जरूरी है ये भी सुना। एक गलतफहमी ये भी मैं कह दूं आपके सामने दूर कर दूं कि बहुत सारे लोग दुनिया के अंदर बाज चीजों को कहते हैं ये रूह की रिजा, लोग कहते हैं ये रूहानी रिजा। याद रखना रूह आसमान से आई है और आसमान वाला तय करेगा कि इस रूह की जरूरत क्या है। इंसान खुद अपनी रूह को पहले पहचानता नहीं और फिर उसकी जरूरतों को कहां से पहचान पाएगा। जब अपने तौर में तय करेगा यही गलती करेगा जो बाज दुनिया वालों ने की है। दुनिया वालों में से बाज ने यह कहा है कि म्यूजिक ये रूह की रिजा है, म्यूजिक या मौसीकी ये रूह की रिजा है, इसे रूहों को सुकून मिलता है, रूहों को सुकून मिलता है, ये रूह की रिजा है। याद रखना इस्लाम मुझे और आपको बताता है म्यूजिक रूह की रिजा नहीं ये रूह की मौत है, म्यूजिक रूह की रिजा नहीं ये रूह की मौत है। कई अहले इल्म ने लिखा, अल्लाह ने कुरान को रूह का नाम दिया, अहले इल्म ने साफ लफ्जों में लिखा है कि जिस बंदे के दिल में म्यूजिक की मोहब्बत पैदा होगी उसके दिल में कुरान की मोहब्बत बाकी नहीं रहेगी। कुरान रूह है और अगर ये मौसीकी रूह है तो उसके बराबर वो भी दिल में जगह बना पाती, अहले इल्म ने लिखा है। और जानने वाले जान सकते हैं जिसके दिल में म्यूजिक की मोहब्बत होती है उसके दिल में फिर कुरान के लिए कोई मोहब्बत बाकी नहीं रह जाती। आजमा कर देखो, जो लोग म्यूजिक सुनने के आदी होते हैं अच्छी से अच्छी भी तिलावत मगर वो आप करेंगे, वक्त है फुर्सत है सफर में जा रहे हैं कोई नहीं, लेकिन तबीयत में बेचैनी होने लगती है आपने फौरन कुरान की तिलावत बंद कर देता। क्यों? उसे खुद पता नहीं है कि जिस दिल में म्यूजिक की मोहब्बत बैठ जाती है वहां अल्लाह ताला के कलाम के लिए गुंजाइश बाकी नहीं रहती। ये यूं कहिए कि जो दिल म्यूजिक को बसा लेता है अल्लाह का कलाम वहां रहना नहीं चाहता, अल्लाह ताला का कलाम वहां आना नहीं चाहता। मेरे भाइयों म्यूजिक रूह की मोहब्बत नहीं ये रूह की मौत है। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला ने एक बड़ी प्यारी बात कही, कहा इन लिना युबितु निफाक फिल कल्ब, कहा म्यूजिक या गाना ये इंसान के दिल के अंदर निफाक को जन्म देता है, निफाक का पौधा लगाता है, निफाक को परवान चढ़ाता है और निफाक इंसान की रूह की मौत है, इंसान के बातिन की मौत है। वो जाहिर में तो मुसलमान होता है वो अंदर से मोमिन नहीं रहता, ईमान के दौलत से महरूम होता है। मौसीकी रूह नहीं देती, रूह की मौत है। याद रखना मसला असल में क्या है, दुनिया वाले रूह को नहीं पहचानते, वो नफ्स की ख्वाहिशात की तकमील करके समझते हैं हमने रूह को सुकून पहुंचाया। याद रखना इंसान के अंदर सुकून जो महसूस होता है दो किस्म की चीजों से होता है। एक है इंसान के अंदर जो शर का पहलू है, जो बहीनियत है, जो इंसान के अंदर जानवर का हिस्सा, वो हिस्सा भी बहुत सारी चीजों से सुकून पाता है। रूह से दरअसल इसी बहीनियत के जज्बे को सुकून मिलता है। इंसान की जो रूह है, इंसान की जो रूह है वो इस बहीनी जज्बे से अलग है, रूहानी सुकून एक अलग चीज है। और म्यूजिक से जो इंसान को एक किस्म की तसल्ली महसूस होती है वो इंसान के हैवानी जज्बात की तस्कीन है। दुनिया वाले चूंकि रूह को जानते ही नहीं ये हैवानी जज्बात की तस्कीन ही को रूह का नाम दे बैठते हैं। भाइयों एक सच्चाई याद रखना, अगर मौसीकी ही रूह की रिजा होगी तो दुनिया में कभी कोई मौसीकार कोई म्यूजिशियन कभी खुदकुशी नहीं करता। आप जाकर तहकीक कर लेना मगरबी दुनिया के बिलाशुबा दसियों ऐसे गाने वाले बजाने वाले म्यूजिक इंडस्ट्री से जुड़े हुए लोग हैं जिन्होंने खुदकुशियां की। अगर ये मौसीकी रूह की रिजा होती उनको जिंदगी में सुकून हासिल होता वो दुनिया वालों को सुकून देने वाले होते, खुदकुशी क्यों करते। याद रखना मौसीकी ये ऐसी ऐसी कोई चीज रूह की रिजा नहीं। मैंने जैसे कहा ऐसी कितनी बातें ये गलत है बेबुनियाद है, इनकी हकीकत दरअसल रूह को ना पहचानना, रूह की जरूरतों को ना पहचानना है। और जिस दिन बंदा रूह को पहचान जाएगा, रूह की जरूरतों को पहचान जाएगा, उस दिन उसे इस हकीकत का पता चल जाएगा। भाइयों जो मुझे कहना था वो बस इतनी सी बात थी कि अल्लाह ने मुझको और आपको जिस्म और रूह का मुरक्कब बनाया है, यही रूह यही जिस्म इस दुनिया के अंदर अमल करेंगे, कल कयामत के दिन यही दोनों अल्लाह के पास अजर व सवाब से नवाजे जाएंगे। दुनिया के अंदर जिस्मानी जरूरतों को पूरा करना भी जरूरी है, इस्लाम मना नहीं करता, इस्लाम हुक्म देता है खाओ पियो जिस्म की ताकत बहाल रखो सब कहता है, लेकिन इस्लाम ये सिखाता है कि अपनी रूह को पहचानो, रूह की जरूरतों को पहचानो, रूह की जरूरतों की तकमील करो और रूह को ज्यादा ऊंचे से ऊंचा उठाने की कोशिश करो यहां तक कि वो इतनी पाक हो जाए इतनी अच्छी हो जाए कि दुनिया ही में सुकून इत्मीनान की दौलत से माला माल हो और आखिरत में जब अल्लाह तबारक व तआला के पास जाए तो वहां भी अल्लाह तआला के पास
اچھے سے اچھے انعام کے مستحق قرار پائے۔ میں اپنی بات ختم کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو جو باتیں کہیں سنی گئی ہیں کہنے اور سننے سے زیادہ صحیح انداز سے سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو باتیں سمجھ میں آتی ہیں خود عمل کر کے دوسرے اپنے مسلمان بھائیوں اور بہنوں کو سمجھانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ روحانی زندگی ہم سب کو نصیب فرمائے، روحانی سکون ہم سب کو نصیب فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ زندگی کی اس آزمائش میں اسلامی شریعت کی تعلیمات سے فائدہ اٹھانے والا مسلمان ہم سب کو بنائے۔ اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔